بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد، وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقرنا في بيوتكن ولا تبرجنا تبرج الجاهلية الأولى. محترم صدر انجمن، اساتذہ اکرام، مہمانان عظام اور معزز سامعین و سامعات، آج اس پر نور محفل میں میری تقریر کا عنوان ہے پردے کی اہمیت. معزز سامعین و سامعات، آپ جانتے ہیں کہ اسلام کے قانون میں سے پردہ بھی ایک ضروری قانون ہے. اگر اسے اتارنے کی کوشش کی جائے تو بہت ساری خرابیوں کا سامنا کرنا پڑے گا. عورت قوم کی ماں ہے، اس کے مقدس چہرے کو گندی نگاہوں سے بچانے کے لیے نہیں بلکہ ناپاک نگاہوں سے محفوظ رکھیں، صرف عزت بچانے کے لیے نہیں بلکہ پردہ بھی ضروری ہے. عورت کی پاکیزگی کو اجنبی مرد کی نگاہ بھی ناپاک کر دیتی ہے. جب اسلام کا سورج طلوع ہوا تو مسلم خواتین کو ایک پاک تحفہ پردے کی شکل میں دیا، لیکن آج ہوا کی بیٹیوں نے قرآن و حدیث کے حکموں کو ٹھکرا کر اپنے آپ کو بنانے اور سنوارنے میں اس طرح مشغول ہیں کہ اپنا مقام و مرتبہ بھی یاد نہ رہا. اسی عورتوں اور مردوں پر جو ایک دوسرے کی شکل و صورت اپناتے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ویسی عورتوں اور مردوں پر لعنت بھیجی ہے. پہلے صحابہ اکرام کے اندر کتنا پردہ کا کتنا جذبہ تھا، آئیے اس واقعے سے اندازہ لگائیں. ایک مرتبہ ایک صحابی کسی کام سے گھر سے باہر گئے ہوئے تھے. جب وہ واپس لوٹے تو دیکھا کہ ان کی بھی باہر دروازے پر کھڑی ہے. یہ نظر دیکھنا ہی تھا کہ وہ غصے سے سرخ ہو گئے اور اپنی کمر سے نیزہ نکالا. اتنے میں ان کی بیوی نے کہا، نیزہ رکھیے اور اندر جا کر دیکھیے کس چیز نے مجھے مجبوراً گھر سے باہر نکالا ہے. وہ صحابی اندر جا کر دیکھتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں، گھر میں سانپ آ گیا تھا جس کی وجہ سے ان کی بیوی کو مجبوراً گھر سے باہر نکلنا پڑا تھا. سبحان اللہ، یہ تھا پہلے کے زمانے کے صحابہ اکرام کے اندر پردہ کا جذبہ. وہ اپنی جان کو ختم کرنا پسند کرتے لیکن اپنی عزت کو کھونا پسند نہیں کرتے تھے. معزز سامعین و سامعات، آج کے اس دور کی عورتیں راستے میں چلتے وقت اپنی نگاہوں کو نیچے رکھنے کے بجائے تمام دنیا کا نظارہ کرتی ہوئی چلتی ہے، حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں اپنی نگاہوں کو نیچے رکھنے کا حکم دیا. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ نور آیت نمبر 31 میں فرمایا، وَقُلِ الْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُورِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ. اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، مومن عورتوں سے کہہ دیجئے کہ وہ اپنی نگاہیں نیچے رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں اور اپنی زینت کو ظاہر نہ کریں سوائے اس کے جو ظاہر ہے، اور اپنے گریبانوں پر اپنی اوڑھنیاں ڈالے رکھیں. اور ایک جگہ اللہ کا فرمان ہے، سورہ احزاب آیت نمبر 33، وَقَرْنَا فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَا تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى. اپنے گھروں میں ٹکی رہو، بوقت ضرورت گھر سے باہر نکلتے ہوئے دور جاہلیت کی طرح بنو، سنگار نہ کرو. میری پیاری دینی بہنوں، آپ جانتی ہیں کہ برقع زینت چھپانے کے لیے پہنا جاتا ہے، مگر آج کی عورتیں زینت چھپانے کے لیے نہیں بلکہ زینت کو ظاہر کرنے کے لیے پہنتی ہیں. نعوذ باللہ، برقع تو اتنا باریک ہوتا ہے کہ جس سے تمام چیزیں ظاہر ہونے لگتی ہیں کہ اس نے کس قسم کی ساڑی پہنی ہے اور کتنا زیور ڈالا ہے. اور برقع تو ایسا ہوتا ہے کہ جس کو دیکھ کر لوگ مائل ہو جاتے ہیں، اور اتنا ٹائٹ ہوتا ہے کہ جس کو دیکھ کر کمر کا سائز بتا سکتے ہیں. ایسے عورتوں پر لعنت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ایسے برقع پہننے کا حکم نہیں دیا بلکہ ایسے عورتوں پر لعنت بھیجی ہے. کہاں تک سنو گی، کہاں تک سناؤں، کہاں تک سنو گی، کہاں تک سناؤں، ہزاروں ہیں بے پردے میں کیا کیا بتاؤں. لہذا ہم تمام کو چاہیے کہ پردے کا خصوصی اہتمام کریں، کیونکہ عورت ساری کی ساری ستر میں ہے، ستر ہے. آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو پردے کرنے کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. آمین ثم آمین. والسلام علیکم.
ورحمة الله وبركاته.